आदाब दोस्तों, मैं हूं यम्मे वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे इंतखाबी नताइज की। रियासत तेलंगाना में इंतखाबी नताइज हैरत अंगेज़ रहे। आप सभी जानते हैं कि किस तरह बीआरएस को कांग्रेस पार्टी ने शिकस्त फाश देते हुए ढेर कर दिया। ताहम ऐसे माहौल में हमने देखा कि चमचे मेरा वज़ीर आज़म, मेरा सीएम कहते दिखाई दिए थे, लेकिन अब वो चमचे चावल के अंदर दबकर कहीं रह गए हैं। ऐसे हालात में जबकि कांग्रेस पार्टी ने जीत हासिल कर ली है, तो अब कांग्रेस पार्टी की जिम्मेदारी बनती है कि वो अवाम की फलाह और बहबूद पर ध्यान दे। और साथ ही मैं ये कहना चाहूँगा कि वज़ीर आला केसीआर ने जो गलतियाँ की थीं उसे दोबारा ना दोहराया जाए। मुसलमान टीआरएस से बेहद नाराज़ थे। ऐसे हालात में बीआरएस को चाहिए था कि वो मुसलमानों के तरफ झुकाव दिखाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और जलसे आम में जब एक शख्स उनसे 12% पर सवाल करने लगा तो उन्हें गुस्सा आ गया और उन्होंने उसके साथ बदतमीज़ी का मुजाहिरा किया। इन तमाम हालात को देखने के बाद हम आपको यही बताना चाहेंगे कि तकब्बुर और गुरूर का सर हमेशा नीचे होता है। ताहम कांग्रेस पार्टी ने अब जीत तो हासिल कर ली है, लेकिन इस दरमियान में क्या क्या हुआ और मजलिस किस तरह कामयाब हुई और बीजेपी को 8 नशिस्तें किस तरह मिली, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट। वक्त निकालने और वक्त गुजारने का हुनर सियासत में बुनियादी अहमियत रखता है। पिछले 9 सालों में केसीआर ने तेलंगाना पर हुकूमत करते हुए ये साबित किया है कि वो सियासी हुनर में माहिर और एकता हैं। केसीआर अपने दौरे हुकूमत में ये भी साबित कर चुके हैं कि वो यारों के यार हैं। अगर आपको यकीन ना आए तो आप देख लें कि उन्होंने महमूद अली को वज़ीर दाखिला बनाया। अब यहाँ जो यारों का यार होता है वो दुश्मनों का दुश्मन भी होता है। जिस इंसान में ये दोनों औसाफ या खुसूसियात पाई जाएं तो इसका हाफिज़ा समझ लीजिए गज़ब का होता है और गज़ब ढाने पर कमर बस्ता भी रहता है। केसीआर ने 9 सालों के दौरान साबित किया है कि वो जब चाहें भूलने की बीमारी को अपने जहन में जगह दे देते हैं, फिर जब भी उनका मूड हो बहुत कुछ भूला हुआ याद भी कर लेते हैं। 29 नवंबर तक असम्बली इंतखाबी जलसों में बेइंतहा व बेदरीग पैसा लुटाते हुए जल्द से जुलूसों का इनेकाद अमल में लाया गया। अवाम का पैसा उन्हीं पर लुटाया गया। करोड़ों मालियती रकूमात को पुलिस ने जब्त किया। इससे पहले का मंजर अगर हम अपने जहन में लाएं तो हमें लगेगा कि एग्ज़िट पोल ने जो पेश ख्यासी की थी वो सच साबित हुई। आजकल अवामी रुझानात पर मबनी जायज़ा रिपोर्ट्स का बहुत चर्चा है। कुछ दिनों कबल तक बीआरएस कायदीन ने मंजर आम पर आने वाले सर्वे को बेबुनियाद और अपनी जीत को यकीनी बताते हुए आशाओं के दीप जलाते और तमन्नाओं के महल तामीर करते नज़र आए थे। केसीआर ने अपनी जीत के लिए खुसूसी पूजाओं का एहतमाम किया। अवाम से नए वादे किए गए, इंतखाबी मंशूर जारी किया गया। बीजेपी, मजलिस, कांग्रेस अपनी बखा की जंग लड़ती दिखाई दी। तमाम जमातें मंजर आम पर आ चुके सर्वे रिपोर्ट्स को लेकर बगलें बजाती रहीं, लेकिन इन रिपोर्ट्स से हटकर कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ भी हैं जिन्हें तासुब की ऐनक उतार कर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी आज भी मुल्क की मजबूत तरीन सियासी जमात है, जिसने ज़्यादातर इंतखाबात में शानदार कारकर्दगी दिखाई। ये कहना महज हक़ाइक़ से चश्मपोशी के मुतरादिफ है। 5 साल में एक मरतबा होने वाले इंतखाबात में अवामी रुझानात मुख्तलिफ होते हैं। सच तो ये है कि इंतखाबात आने वाले मंजरनामे की थोड़ी बहुत झलक ज़रूर दिखा जाते हैं। 2023 के इंतखाबी नताइज का ऐलान हुआ और बीआरएस पार्टी को शर्मनाक शिकस्त से दो चार होना पड़ा। अगर केसीआर ने अवामी फलाह और बहबूद के लिए काम किए हैं तो फिर तेलंगाना की अवाम ने उन्हें अक्सर मुस्तरद क्यों कर दिया? लोग इस बात को जानना चाहते हैं। अगर आप भी केसीआर की हार पर गमज़दा हैं और जानना चाहते हैं तो हम आपको यहाँ बीआरएस पार्टी के सरबराह कारगुजार वज़ीर आला केसीआर की गलतियों पर बात करेंगे और मुहासिबा करेंगे कि उन्हें अवाम ने शिकस्त से दो चार क्यों किया। कहते हैं जिसे काम आता है वो काम से जाता है। यही दुनिया का असूल है। जिसमें महारत होती है उसे महारत बनाकर दौड़ाया जाता है। यही हाल बीआरएस का हुआ। केसीआर दूसरी मियाद में फतेह हासिल करने के बाद फार्म हाउस में चले गए और केटीआर को सियासी मैदान में दौड़ाते रहे।
نا تجربے کار KTR کے ہاتھ میں ریاست کی باغ ڈور دی گئی۔ ان کا دماغ 7ویں آسمان پر پرواز کرنے لگا۔ دماغ اوپر والے کی نعمت ہے۔ قدیم زمانے کی حنوط شدہ لاشوں میں دماغ نہیں پایا گیا۔ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ اس دور میں بھی کامیاب وہی تھے جن کا دماغ نہیں تھا۔ دانشوروں نے اس کی وضاحت کچھ اس طرح کی ہے کہ مصری حضرات دماغ اس لیے نکال لیا کرتے تھے کہ قدیم مصر میں حنوط کی جانے والی لاشوں سے دماغ نتنوں کے ذریعے نکالا جاتا تھا، اور اب زندہ انسان اپنا دماغ نتنوں سے ذرا نیچے یعنی منہ سے نکالتے رہتے ہیں۔ جب KTR کا دماغ خود زیادہ ہی اظہار خیال کرنے لگا تو عوام کو لگا کہ عوامی خدمت گزار کو سوچ سمجھ کر اپنے منہ سے الفاظ ادا کرنے چاہیے۔ اب KCR کی بات کریں تو ان کی پہلی غلطی یہ تھی کہ وہ خود فارم ہاؤس میں روپوش ہو گئے اور محمود علی نامی شخص کو وزیر داخلہ بنایا گیا، جو شخص کانسٹیبل یا پھر کلرک بننے کے لائق نہیں، وہ اعلیٰ عہدے پر براجمان ہو گیا۔ اس کے بعد محمود علی کے دماغ کی اپج یہ تھی کہ وہ بے سر و پا کی باتیں کرتے رہے اور ہم جیسے صحافی انتظار کرتے رہے عوام کے بیدار ہونے کا، تاکہ وہ اپنی طاقت کو پہچان سکیں اور چلر گننے والے ناسمجھ افراد کے خلاف ووٹ دیں، تاکہ اس کرسی پر سخت ترین فیصلے کرنے والا براجمان ہو جائے۔ KCR کی تیسری غلطی یہ تھی کہ انہوں نے غیر ضروری طور پر دھرانی پورٹل کو ایجاد کیا، جس کی وجہ سے غریب افراد کو جائیداد فروخت کرنے میں دشواری پیدا ہو گئی۔ خالی پڑی زمینوں کو دھرانی میں گورنمنٹ لینڈ لکھ دیا گیا، جس کی وجہ سے عوام حکومت بیزار ہو گئے۔ اب چوتھی غلطی یہ رہی کہ KCR نے اقلیتوں کے لیے 9 سالوں میں کچھ نہیں کیا، صرف وعدوں پر اکتفا کیا گیا۔ بلا سودی قرض اقلیتوں کو دینے کا وعدہ کیا گیا، لیکن اس معاملے کو ایک مذاق بنا کر رکھ دیا گیا۔ وقف بورڈ میں وقف کی زمینوں پر قابض ہونے والوں کو متعین کیا گیا۔ اردو اکیڈمی میں اردو سے نابلد شخص کو اتارا گیا اور ایک نااہل شخص کو مشیر بنایا گیا۔ ان سب حضرات نے مل کر مسلمانوں کو بے وقوف بنایا اور خود کی تجوریاں بھرتے رہے۔ 12% تحفظات کا وعدہ فراموش کر دیا گیا۔ حالانکہ KCR نے دیگر بہت سارے بہتر اقدامات کیے ہیں، لیکن مسلمانوں کی فلاح و بہبود میں وہ ناکام ہو گئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مسلمانوں نے اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کو ووٹ دیا اور اسے کامیابی سے ہمکنار کر دیا۔ KCR نے اپنی زندگی میں سب سے بڑی غلطی یہ کی ہے کہ انہوں نے اسد الدین اویسی کو BRS کی تشہیر کرنے کی ذمہ داری سونپی، جس کا اثر یہ ہوا کہ عوام BRS کے مخالف ہو گئے۔ یہاں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو متاثر کرنے والی BJP کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، لیکن پارٹی نے 8 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی اور یہ کامیابی مسلم ووٹوں کی تقسیم ہونے پر BJP کو حاصل ہوئی ہے۔ اب یہاں میں ذکر کروں گا اس سیاسی جماعت کا جس کے جبری ناخن تاحال عوام کے جسم میں گڑے ہوئے ہیں۔ مختلف تنظیموں کی لاکھ کوششوں کے باوجود اس پارٹی سے مسلمانوں کو نجات نہیں مل سکی۔ پھر آہستہ آہستہ اس جماعت نے لوگوں کو اپنے ظلم سہنے کا عادی بنا دیا، جس کی بنا پر قدیم شہر حیدرآباد آج تک ارغمال بنا ہوا ہے۔ لوگ سرے عام اس جماعت کا نام لینے سے ڈرتے ہیں۔ اس مرتبہ مجلس نے مختلف ریاستوں میں پائے جانے والے پارٹی قائدین کو حیدرآباد آنے کی دعوت دی اور 7 سیٹوں پر کامیابی حاصل کر لی۔ مجلسی سربراہ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے انتخابی تشہیر کے دوران کانگریس کو برا بھلا کہا، ریونت ریڈی کو نشانہ بنایا۔ مجلسی قائد کے کہنے کے باوجود عوام KCR کی تائید کرنے کے بجائے کانگریس کے ساتھ چلے گئے۔ کانگریس کی کامیابی کی اہم وجہ مسلم ووٹوں کا متحد ہو کر کانگریس کی تائید کرنا ہے۔ یہاں میں کانگریس پارٹی کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اب آپ لوگ اس جیت پر زیادہ خوش ہونے کے بجائے ریاست تلنگانہ کی ترقی پر زور دیں۔ 2 سال سے ابھی تک تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو اسکالرشپس نہیں دی گئیں، اسے فوری اثر کے ساتھ جاری کر دیا جائے۔ مسلمانوں کی اگر کانگریس پارٹی ترقی چاہتی ہے تو اسے سب سے پہلے حج ہاؤس میں خدمات انجام دینے والے اداروں میں موجود افراد کو برطرف کر دیا جائے، اردو کی ترقی و ترویج پر دھیان دیا جائے، عوام کی تعلیمی، معاشی، طبی زندگی میں انقلاب پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور اب جو 6 ضمانتیں کانگریس نے عوام کو دی تھیں انہیں فوری اثر کے ساتھ قانون بنا دیا جائے اور عوامی مشکلات کا سدباب کیا جائے، مہنگائی پر قابو پایا جائے، ساتھ ہی شہریوں کو 24 گھنٹے برقی سربراہ کی جائے اور دھرانی پورٹل کو ہٹا دیا جائے۔
اگر کانگریس حکومت ان امور پر کام کرے گی تو پھر تلنگانہ کی ترقی یقینی ہو جائے گی، ورنہ لوگ یہی سمجھیں گے کہ سیاسی چولہا پھر سے تیز آنچ کے ساتھ جل رہا ہے۔ انتخابی پتیلی بھی چولہے پر چڑھائی جا چکی ہے، لوگ جوتیوں میں دال بانٹے جانے کے منتظر ہیں۔ انتخابی پتیلی میں جو دال پک رہی ہے اس میں تڑکے کی کمی بھی پوری کر دی گئی ہے۔ انتخابی دال میں اسمبلی نظام کا تڑکا وہی شور پیدا کر رہا ہے جو تڑکا لگانے سے پیدا ہوتا ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ تڑکے کے شور میں بعض پارٹیوں کی بنبناہٹ بھی شامل ہو کر عجیب و غریب صوتی تاثر پیدا کر رہی ہے۔ پھر ایک مرتبہ انتخابات ہوں گے تو عوام کانگریس پارٹی کے خلاف ووٹ ڈال سکتے ہیں، ورنہ عام افراد یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ گزرے ہیں عجیب مرحلوں سے دیدہ و دل، گزرے ہیں عجیب مرحلوں سے دیدہ و دل، سحر کی آس تو ہے زندگی کی آس نہیں۔ دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، شیئر کرنا نہ بھولیں اور اپنے قیمتی کامنٹ سے ہمیں نوازیں۔